डॉक टॉक में हम आज बात करेंगे हमारे नेल फंगल इन्फेक्शंस के बारे में। अक्सर लोग कहते हैं कि जी खूबसूरत नज़र आने के लिए नेल आर्ट और मैनिक्योर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। यकीनन अगर आपके साफ़ सुथरे खूबसूरत से हाथ हों वो किसको बुरे लगते हैं। ख़वातीन के साथ साथ मर्द हज़रात भी इस चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं और यही वजह है कि आप किसी भी सैलून में चले जाएँ, मैनिक्योर पेडिक्योर लोग रेगुलरली करा रहे होते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि यही अपैरेटस जो लोग इस्तेमाल करते हैं ये वजह बन सकती है फंगल इन्फेक्शन की, ख़ास तौर पे अगर इनको सही तरह से स्टरलाइज नहीं किया जाए। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि वो इतने पर्टिकुलर हैं कि वो मेडिकेटेड पेडिक्योर्स और मैनिक्योर्स के लिए जाते हैं, ख़ास तौर पे अगर डायबिटिक या प्री डायबिटिक हों आपकी फैमिली में अगर किसी की भी डायबिटिक हिस्ट्री है तो फिर पाँव में और बिलखुसूस नाखून के पास किसी भी ज़ख़म लगने के हवाले से आपको बहुत मोहतात होना पड़ता है। लेकिन क्या वजह है कि इज़ इट बिकॉज़ कि हम नेल कलर इस्तेमाल करते हैं या मुख्तलिफ़ किस्म के जेल नेल पेंट्स हैं, एक्रिलिक नेल्स हैं, जिनकी वजह से इन्फेक्शंस और ख़ास तौर पे फंगल इन्फेक्शंस में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। दूसरा ये कि अपैरेटस को सही तरह क्लीन ना किया जाना, जो आपका डिप करने वाला टब है या फिर आपके नेल कटर्स हैं, आपके क्यूटिकल्स को पुश करने या रिमूव करने वाले जो आलात हैं, अगर उनको प्रॉपरली स्टरलाइज ना किया जाए इट कैन कॉज अ बिग प्रॉब्लम। और कई दफ़ा ये बड़ी बेज़रर नज़र आने वाला इन्फेक्शन होता है। आपका नाखून हल्का सा रंग बदल लेगा, उसके ऊपर कोई स्पॉट आएगा, लेकिन अगर आपने उसको अनअटेंडेड छोड़ा तो फिर बहुत सारी मुश्किलात हो सकती हैं। तो आइए जानते हैं कि नेल फंगल इन्फेक्शन से आप कैसे बच सकते हैं, और अगर आप नोटिस करें कि आपके पैर में या हाथों में आपकी ये कहीं ना कहीं कोई तब्दीली सी आ रही है तो आपको क्या करना चाहिए। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर काशिफ अहमद मलिक। आप स्किन हेयर एंड नेल्स एक्सपर्ट हैं, मशहूर डर्माटोलॉजिस्ट हैं, ऑलवेज हैज़ वेरी ऑन पॉइंट टिप्स एंड एडवाइस फॉर यू। तो आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर काशिफ, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे बताएं कि कई दफ़ा तो लोग इसके बारे में ज़्यादा सोचते भी नहीं है। वो टब से लेके वहाँ जो टावल्स वगैरह इस्तेमाल हो रहे हैं, पैरेटस इस्तेमाल हो रहे हैं, वो कितने क्लीन हैं हमें नहीं पता। इससे क्या नुकसान हो सकता है? बेसिकली ओनिकोमाइकोसिस को हम कहते हैं मेडिकल टर्मिनोलॉजी में, ये फंगल इन्फेक्शन नेल का होता है। और ये आप बिल्कुल सही कह रही हैं, मोस्ट निगलेक्टेड है। हम खुद भी अपने नाखून का ज़्यादा ख्याल नहीं रखते एक्सेप्ट फ्रॉम द ब्यूटी पॉइंट ऑफ व्यू। तो बेसिकली ये होता है कि फंगस आपका कैंडिडा है, इसमें मोल्ड है, यीस्ट है, वो डेवलप होने लगता है आपके नेल्स के अंदर। टो नेल्स में ज़्यादा होता है क्योंकि अक्सर जैसे मैं खुद जॉगर्स आज पहन के आया हूँ, ये शो करने के जॉगर्स आप सिर्फ 5 घंटे तक एक दफ़ा पहने, फिर उसको अपने आप सॉक्स और जॉगर्स उतार के पैर वॉश करें और फिर ड्राई करके फिर दोबारा पहन लें। लोग 10-10 घंटे तक जॉगर्स पहने हुए होते हैं। दे आर हॉट ह्यूमिड वेदर है आजकल, उसमें फंगस ग्रोथ ज़्यादा होती है। अच्छा, नेल का फंगस इसलिए भी निगलेक्टेड होता है बिकॉज इट हैज़ गॉट नो सिम्टम्स। ना पेन होता है, ना खारिश होती है, ना दर्द होता है, ना हमें तो ये होता है जब तक पेन नहीं हो हम वी डोंट रिपोर्ट टू द डॉक्टर या डोंट टेक सीरियसली, दैट्स द मेन प्रॉब्लम। सो बेसिकली आपको ज़रा सब नेल्स को आप खुद भी देखा करें और बेसिकली आपको नेल्स से आइडिया होता है कि आपकी हेल्थ कैसी है। अगर इफ़ योर नेल्स आर ग्रोइंग वेल, उसमें कोई निशान नहीं है, कोई उसमें लाइंस नहीं है, कोई कलर चेंजेस हो रहे हैं, तो ज़रूर रिपोर्ट करें हमें, बिकॉज दैट कुड बी अ साइन ऑफ फंगल इन्फेक्शन और मे बी कोई अंडरलाइंग फैक्टर, कोई डिजीज़ है। अच्छा डॉक्टर काशिफ, एक बड़ा अलमिया ये है, जिस तरह हम कहते हैं ना, नीम हकीम वबाले जान। वेरी ट्रू। अनफॉर्चुनेटली मैंने देखा है कि मुख्तलिफ जो सैलून्स हैं जहाँ पे अगर जाहिर सी बात है आप मैनिक्योर पेडिक्योर के लिए गए, सबसे पहले हो सकता है वो स्पॉट करें कि आपके नाखून में कोई मसला है। एंड आई हैव सीन a lot of these young girls try and suggest कि जी फलाना आप कॉर्टिज़ोल लगाना शुरू कर लें, और मैं नाम नहीं लूँगी लेकिन सबको पता है मैं किसकी रेफरेंस दे रही हूँ यहाँ पे, और हर शख्स कॉर्टिज़ोल इस्तेमाल कर रहा है फंगल इन्फेक्शंस के लिए। क्या कहेंगे आप? जी बेसिकली एक्चुअली वाली बात है ना, गूगल डॉक्टर्स आजकल बहुत हो गए, तो दैट इज़ क्रिएटिंग अ ह्यूज प्रॉब्लम फॉर द जेन्युइन डॉक्टर्स लाइक अस। प्रॉब्लम ये होती है कि लोग ना हमारे पास एंड में आते हैं, दे ऑल वांट टू ट्राई डिफरेंट थिंग्स, रेमेडीज़ भी होती है, लेकिन पहले तो आप इसको चेक करें। मैं तो इसका एक तो मॉर्फोलॉजिकली आप देख कर भी बता सकते हैं, लेकिन इसका एक माइक्रोस्कोपिक टेस्ट भी होता है जिसे हम फंगस कल्चर कहते हैं, वो भी आप कराते हैं टू बी मोर स्पेसिफिक। लेकिन वो नहीं करा रहे हैं आप, तो आप हम देख रहे हैं किस लेवल पर है आपका नेल्स ना, क्योंकि नेल्स के अंदर ये होता है, पैर में ये बहुत देर में पता चलता है। स्पेशली इसके अंदर ये होता है जो लोग बहुत देर तक गर्म जूते, मोज़े और मॉइस्ट वेदर में ये ग्रो होता है। ये फंगस है, समझे फफूंद है जो लग जाती है। जो फंगस उस टाइप पे होती है जब आपका वेदर जैसे आजकल है कराची का, इट्स वेरी मॉइस्ट एंड
very humid. So that is really bad and very good for the fungus to grow but very bad for us. تو ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے. نیلز کو بھی آپ کو چیک کرتے رہنا چاہیے. اچھا جو آپ نے نیلز کی بات کی, بہت ساری خواتین ایکریلک نیلز, ابھی تو خیر تھوڑا فیشن کم ہو گیا ہے, پہلے تو ایوری بڈی وانٹیڈ ایکریلک نیلز یا پھر جیل پینٹس. مجھے بتائیں کہ یہ لٹرلی آپ کے ناخن کے اوپر ایک اور ایکریلک نیل لگا ہوا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے کیا بریدنگ, آکسیجن جو اس کی افزائش ہونی چاہیے, اینڈ از اٹ لائک اے بریڈنگ گراؤنڈ فار فنگس؟ اٹ کوڈ بی. اگر اسپیشلی آپ کو سویٹنگ زیادہ ہو رہی ہے, جن لوگوں کو سویٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے ہاتھوں پہ, پیروں پہ, جن کو پرابلم یہ ہوتی ہے کہ وہ زیادہ تر کوئی پری ڈائبیٹک ہے. پری ڈائبیٹک کا میں آپ کو بتا دوں, بیسکلی ہمارا HbA1c ہونا چاہیے 6.4 سے کم, اور 5.7 to 6.4 پری ڈائبیٹک اسٹیج ہے جو بہت کامن ہے. میرے پاس کوئی فنگس کے ساتھ آتا ہے, نیل فنگس کا اسپیشلی ابو 30, تو میں ضرور HbA1c کرواتا ہوں, وچ از اے بلڈ ٹیسٹ فار ڈائبٹیز ملائٹس. اچھا یہ ایک انڈر لائن فیکٹر ہے, لیکن اس کے علاوہ اور بھی فیکٹر ہوتے ہیں, جیسے اولڈ ایج میں. اولڈ ایج میں آپ کے نیلز کو جو بلڈ سپلائی ہوتی ہے کم ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے فنگس ہو سکتا ہے. اچھا کبھی کبھی اس کے ارد گرد ایک انفیکشن بھی ہو جاتا ہے, اس کو ہم پیرونائکیا کہتے ہیں, اس کے بھی پرابلم ہو جاتی ہے. نیلز لوگ زیادہ خیال نہیں کرتے. اگر کوئی ڈائبٹک پیشنٹ ہے تو اس کو ضرور روز اپنے ٹو نیلز اور فنگر نیلز کو چیک کرنا چاہیے. اچھا ایک اور چیز جو آپ نے جیسے کہا کہ بند جوتا یا جیسے جاگرز کی بات ہو رہی تھی, پہنتے رہنے سے ہم آہستہ آہستہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے جو ٹوز ہیں اور آپ کے ٹو نیلز ہیں وہ اسی ڈائریکشن میں تھوڑے سے مولڈ ہوتے چلے جاتے ہیں, اور خاص طور پہ اگر آپ کا ٹو باکس بڑا نہیں ہے, آپ نے بہت نیرو ٹو باکسز پہنے ہوئے ہیں, تو مجھے بتائیں اس کے اندر اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ ناخن کی ساخت بدل جاتی ہے اور ان گرونز بہت ہونے لگتے ہیں. کیا وہ بھی پینفل کے علاوہ کین دے کاز فنگس؟ دیٹ از ویریشن بٹ دیٹس ناٹ فنگل انفیکشن. وہ ہوتا ہے کہ آپ کا نیل جو ہوتے ہیں مارفولوجیکلی آپ کا اندر گرو ہو رہا ہے, بیکاز آپ نے بہت ٹائٹ جوتے پہنے ہوئے. بہت پیشنٹس آتے ہیں اس کے ہمارے پاس, وہ بہت کہتے ہیں ہم نیل نکلوا دیں گے. میں ان کو تھوڑا سا سجیسٹ ڈفرینٹ کرتا ہوں, کیونکہ نیل نکلوانا از ناٹ دا سولوشن اونلی. اس میں آپ ان کو بولیں کہ سیدھی طرح نیل کاٹیں. اگر کوئی فنگس کا ایلیمنٹ آ رہا ہے جو ہمیں دکھ رہا ہے اپنے مائکروسکوپ کے تھرو یا آپ کے میگنیفائنگ گلاس کے تھرو, تو ہم ضرور اس پہ ورک کرتے ہیں. نیلز بھی دیکھنے کے طریقے ہوتے ہیں. آپ کا تھوڑا سا لوگ جو ہوتے ہیں جنرلی نیلز کا اس لیے خیال نہیں رکھتے کہ وہ کہتے ہیں بھائی یہ تو بھائی نارمل ہی ہے ہمارا, اس پہ یہ ہو رہا ہے. ہمارے یہاں اکثر بات کی جاتی ہے, اگر آپ ہاتھ کے ناخنوں کی بات کریں تو اگر اس کے اوپر وائٹ اسپاٹ آ رہا ہے, لوگ اسیوم کرتے ہیں کہ جی یہ تو کیلشیم کی کمی ہے. It is one of the most common myths that we have. وہ کیا ہوتا ہے وائٹ اسپاٹ؟ جی بیسکلی وائٹ اسپاٹس جو ہو رہے ہیں وہ کچھ دکھا رہا ہے کہ پروبیبلی کچھ انٹرنل فیکٹر میں آپ کا ہو رہا ہے, پٹنگ جیسے ہوتی ہے سورائسس کی طرف. میں اس میں کہتا ہوں ڈائبٹیز کا ٹیسٹ کرا لیجیے, لیور فنکشن, آئی ویری انویسٹیگیٹو ڈاکٹر, میں کہتا ہوں بلڈ ٹیسٹ ضرور کروائیے تاکہ آپ کو پتہ چلے انٹرنل کیا ایشو ہے. پھر آپ کے نیلز ٹوٹ رہے ہیں, آپ کے نیلز اسپون شیپڈ ہو رہے ہیں, تو ہیموگلوبن ویری کامن, آپ کا ہیموگلوبن کم ہے ہمارے معاشرے میں آج کل. لوگ میں بار بار ہر چینل پہ بتاتا ہوں کہ یہ دانت اللہ نے دیا ہے بیف اور مٹن کے لیے, سو پلیز ہیو اٹ, بیکاز آج کل لوگ اسپیشلی گرلس کو دیا ہے تو گرلس ڈونٹ ہیو اٹ, تو ان کی وجہ سے ہیموگلوبن کی کمی آ رہی ہے اس کے اندر. آپ اپنا ہیموگلوبن خود بھی چیک کر سکتے ہیں. آپ نے تھم لیجیے, آپ اس کو نیچے کریں, آپ کا کنجنکٹائیوا آپ کا پنکش ریڈ ہونا چاہیے. اگر پیل ہے, لائٹ ہے, دیٹ مینس یو ہیو کلینکل انیمیا. بلڈ ٹیسٹ کرا کے اور کنفرم کر لیجیے, تو یہ ایک مین فیکٹر ہے. پھر ایک بلڈ ٹیسٹ تو کراتے ہی ہوں, امیونٹی کا بڑا ایشو ہے. وائٹامنس آر نیسیسری ناؤ ڈیز فار ایوری ایج گروپ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کھانا پیور نہیں آ رہا ہے. ہمیں وائٹامنس کھانے جس میں سیلینیم ہو, زنک ہو, بایوٹن ہو, وائٹامن سی ہو, وائٹامن ڈی ہو, تو اس کی وجہ سے آپ کی امیونٹی بہتر رہتی ہے. امیونٹی کم ہوگی, اس کی وجہ سے بھی آپ کے نیلز خراب ہو سکتے ہیں یا فنگس آ سکتا ہے. ایبسلیوٹلی. ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیں کہ فنگس کی وجہ سے جب ناخن کلر بدلتا ہے, آپ نے بھی بتایا کہ یہ مختلف الگ الگ طرح کے فنگسز ہوتے ہیں, اور پیپل یو نو وہ یا تو دھیان نہیں دے رہے ہوتے ہیں یا وہ جیسے آپ کے پاس آئے کہ ناخن نکلوا دیجیے. کیا اگر پورا یہ فنگس انفیکٹڈ نیل ہے جس کا کلر بدل چکا ہے, کین اٹ بی سیوڈ؟ Yeah, it can be saved. میں تو اورل میڈیکیشن سٹارٹ کرتا ہوں. فنگل انفیکشن اسپیشلی نیلز کے اندر لوکل کا رول اتنا زیادہ نہیں ہے, لیکن اورل میڈیکیشن ہم سٹارٹ کرتے ہیں وتھ دا ہسٹری کہ اس کو کوئی لیور ایشو نہ ہو, پریگنینسی یا لیکٹیٹنگ مدر نہ ہو, تو ہم سٹارٹ کر دیتے ہیں. اس کے اندر ہوتا ہے کہ 4 weeks to 6 weeks ڈپینڈنگ آن دیئر نیل گروتھ وہ کس طرح سے ہو رہا ہے, تو کم سے کم اپنا 3 to 4 months تک چلتا ہے یہ. لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے اس کے اندر لوگ کا کمپلائنس نہیں ہے. ذرا سا بہتر ہونے لگا وہ خود ہی بند کر دیتے ہیں دوائیاں. تو میں بار بار کہتا ہوں کہ جب تک میں نہ بولوں آپ کو دوائی بند کرنے کو, آپ بند نہیں کیجیے. ایبسلیوٹلی. تو یہ ایک تو دوا کا جو بھی آپ کا کورس ہے اس کو لیں, اور پھر خاص طور پہ ایک دفعہ دوائی اگر لکھوا لی اور دوبارہ آپ کبھی اپنے ناخن میں اسپاٹ
محسوس کریں تو بغیر ڈاکٹر کی کنسلٹیشن کے خدارا وہ دوائی دوبارہ نہ کھانے لگ جائیں. ایک یہ بھی بڑا المیہ ہے کہ جی مجھے بڑا فاقہ ہوا تھا تم بھی یہ لے لو, یہ پلیز نہ کیجیے گا. دوسرا یہ کہ پلیز اپنی جرابیں دھو کے پہنا کریں, یہ ایک پبلک سروس میسج بھی ہے. پیروں کو ڈرائی رکھیں, ڈرائی رکھیں, بیکاز اکثر میں کہتا ہوں وضو بھی کر رہے ہوتے ہیں نا لوگ, تو پیر کو اسپیشلی ناخن کو, پیر کے انٹر ڈیجیٹل اسپیسز کو آپ ڈرائی کر لیں, اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اچھا نیلز کا ایک بڑا انٹرسٹنگ سائیکولوجیکل ٹیسٹ بھی ہے. نیلز دیکھنا ہوتا ہے تو کیسے دیکھتے ہیں آپ, کیسے دیکھیں گے اپنے ہاتھ کے نیلز؟ یوزلی ہم دوسری طرف کر کے کرتے ہیں. جو لوگ یوں دیکھتے ہیں تو بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, جو لوگ یوں دیکھتے ہیں وہ ہارڈ ورکنگ ہوتے ہیں. تو یہ ایک نیلز کا ایک سائیکولوجیکل ٹیسٹ بھی ہے. دیٹ از سچ این انٹرسٹنگ تھنگ ٹو نو کہ آپ انٹیلیجنٹ ہیں یا آپ تھوڑے سے That's very kind of you. دیکھیں جی ڈاکٹر صاحب نے بھی انڈورس کر دیا ہے. لیکن a sign of intelligence would be کہ آپ کے دانت, آپ کے ناخن, جس میں بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جب تک اس میں پینفل حد تک ہم چیز کو نہیں کرتے نا, ہم کہتے ہیں کہ یار اٹس ناٹ امپورٹنٹ, یہ بھی آپ کے جسم کا حصہ ہیں, ان کا بھی خیال رکھیے. یہ آپ کی صرف اور صرف تزئین اور خوبصورتی کے لیے نہیں ہے, اٹ از مور دین دیٹ.